खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और मुक़द्दस नाम में तमाम फ़ज़ल टेलीविज़न देखने वाले नाजरीन की खिदमत में नाजरीन, मैं आपका मेज़बान पादरी ज़बलून दानिश आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और बहुत बहुत सलाम अर्ज़ करता हूँ। नाजरीन, जिस तरह आप देखते हैं कि पुरफ़ज़ल बातें शो में मुख्तलफ़ गेस्टों को मदऊ किया जाता है ताकि कलाम की पुरफ़ज़ल बातें वो आप तक पहुंचा सकें। तो नाज़रीन, आज मैं बताना चाहता हूं, आज फिर एक ख़ूबसूरत मेहमान को मैंने मदऊ किया है। खुदा के खादिम हैं पास्टर इमरान इस्माइल, और मेरा ईमान है कि जब कलाम की पुरफ़ज़ल बातें वो आप तक पहुंचाएंगे, यकीनन आप बरकत पाएंगे। तो नाज़रीन, मैं बताना चाहता हूं, आज हम बात करेंगे बरकत और लानत के ताल्लुक़ से। दुनिया के हज़ारों लोग हैं, कईयों के पास बरकत है और कईयों के पास लानत है, और आज देखेंगे अकॉर्डिंग टू द बाइबल बरकत क्या है और लानत क्या है। इससे पहले कि हम मज़ीद आगे बढ़ें इस खूबसूरत शो में, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं अपने गेस्ट पास्टर इमरान को खुश आमदीद कहता हूँ। खुश आमदीद पादरी साहब। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। तो पादरी साहब, आज हम बात करेंगे बरकत और लानत के ताल्लुक़ से। तो सबसे पहले मैं चाहता हूँ, इस वक्त लाखों लोग हमें वॉच कर रहे हैं। बाज़ लोगों के पास बरकत है और बाज़ लानत और यानी कर्ज के नीचे हैं। तो मैं चाहता हूं कि सबसे पहले हम बरकत ही से आगाज़ करें, और बरकत क्या है, आप क्या कहेंगे नाजरीन को? सबसे पहले तो मैं फ़ज़ल टेलीविज़न का शुक्रगुज़ार हूं, और पादरी साहब आपका शुक्रगुज़ार हूं कि आपने ये मौका दिया कि आज मैं नाजरीन के सामने पुरफ़ज़ल बातों के प्रोग्राम में खुदा की पुरफ़ज़ल बातें जो कलाम में लिखी हुई हैं उनको मैं शेयर कर सकूं, ताकि लोग जो हैं वो बरकत और लानत को समझ सकें। आमीन। और पेशतर इससे कि हम बरकत और लानत को डिस्कस करें, तो मैं एक कलाम मुक़द्दस में से हवाला जो है वो तिलावत करना चाहूँगा। जी ज़रूर। तो हम देखेंगे अस्तिशना की किताब, उसका चैप्टर नंबर 30 बाब और उसकी वर्स नंबर 19 हम कलाम मुक़द्दस में से तिलावत करेंगे। यहाँ लिखा है, मैं आज के दिन आसमान और ज़मीन को तुम्हारे बरखिलाफ़ गवाह बनाता हूँ कि मैंने ज़िंदगी और मौत को और बरकत और लानत को तेरे आगे रखा है। बस तू ज़िंदगी को इख्तियार कर कि तू भी जीता रहे और तेरी औलाद भी। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा, सुना और कबूल किया जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। जी भाई साहब, आज बड़ा खूबसूरत वक्त है, और आज हम खुदा की बरकत को और उस जो है लानत को आज हम सीखेंगे कि हमारी ज़िंदगी के अंदर जो है वो बरकत क्या है। सबसे पहले मैं बरकत के मीनिंग बताना चाहता हूँ। बाज़ लोगों ने अपना नाम बरकत रखा होता है, लेकिन उनकी ज़िंदगी के अंदर बरकत नहीं होती। बेशक। बरकत का जो मीनिंग है वो है बढ़ोती, बढ़ना, ग्रो करना, आगे तरक्की पाना, सरफराजी पाना। और जब हम इसके मतलब को देखते हैं तो फिर हमें पता चलता है कि जब बरकत हमारी ज़िंदगी के अंदर आती है तो फिर वो चीज़ें जो हमारे पास कम तादाद में होती हैं, जब वो बढ़ना शुरू हो जाएं, चाहे वो रूहानी बरकतें हैं, चाहे वो जिस्मानी बरकतें हैं, जो कुछ भी हमारे पास है, अगर उसमें बढ़ोतरी शुरू हो जाती है, उसमें इजाफा होना शुरू हो जाता है, तो फिर मैं बताना चाहता हूं पादरी साहब कि फिर पता चलता है कि हमारी ज़िंदगी के अंदर ब्लेसिंग है। और अगर वही चीज़ें हमारी ज़िंदगी के अंदर कम होना शुरू हो जाएं, और वही चीज़ें स्टिल हमारी ज़िंदगी के अंदर जो है वो बढ़ने के बजाय कम होती चली जाएं, हम किसी भी काम को बार बार करें और उसमें बरकत ना आए, वो कारोबार या वो कोई रूहानी नेमत हमारी ज़िंदगी में बढ़ती नहीं है, तो फिर इसका मतलब है कि हमारी ज़िंदगी के अंदर कोई ना कोई लानत है। तो हमने आज बरकत पर ज़्यादा तवज्जो करनी है, क्योंकि बरकत हमारी ज़िंदगी के अंदर होना बहुत ज़रूरी है। जी। तो पादरी साहब, आपने बताया बरकत और साथ लानत के ताल्लुक से, तो मैं चाहता हूं कि बरकत इंसान कैसे रिसीव कर सकता है और लानत कैसे वो लेता है? पादरी साहब, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया कि बरकत हमारी ज़िंदगी में कैसे आती है और लानत का क्या सबब है हमारी ज़िंदगी में आने का। और
میں بتانا چاہتا ہوں کہ برکت ہماری زندگی میں تب آتی ہے جب ہم خدا کے حضور دعا کرتے ہیں، جب ہم خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں اور اس کلام کو اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہیں، اور پھر برکت ہماری زندگی میں تب آتی ہے جب ہم فرما برداری کرتے ہیں، کیونکہ خدا کو فرما برداری بڑی پسند ہے۔ جو لوگ فرما برداری کرتے ہیں خدا انہیں برکت دیتا ہے۔ آمین۔ ٹھیک ہے، ہم دیکھیں علیشا کی زندگی پر غور کریں تو علیشا اپنے استاد ایلیا کا بڑا فرما بردار شاگرد تھا، وہ اس سے بڑی محبت رکھتا تھا، ہر وقت اس کے ساتھ رہتا تھا، اور جو کچھ وہ اپنے استاد کو کرتا دیکھتا تھا وہی وہ چاہتا تھا کہ اس کی زندگی کے اندر ہو۔ اس لیے اس نے ایلیا سے کہا کہ مجھے تیری روح کا دونا مسا چاہیے۔ تو یہ فرما برداری کی وجہ سے تھا۔ ایلیا نے بھی اس کی فرما برداری کو دیکھا۔ ایلیا کے اور بھی شاگرد تھے، بہت زیادہ شاگرد تھے، لیکن جو سب سے زیادہ فرما بردار شاگرد تھا وہ علیشا تھا، جس کے لیے اس نے اپنا سب کچھ چھوڑ دیا۔ وہ تو ایک بیل جو ہے وہ ہل چلا رہا تھا کھیت کے اندر، لیکن اس نے اپنا سب کچھ چھوڑ کر ایلیا کے پیچھے ہو لیا، اور بڑی وفاداری سے، بڑی فرما برداری سے وہ اس کی خدمت کرتا رہا۔ اور جب ایلیا آسمان پر اٹھایا گیا تو اس فرما برداری کا اس کو یہ صلہ ملا کہ اس کی روح کا دونا مسا علیشا پر ٹھہر گیا۔ اور اگر ایلیا نے 7 معجزات کیے تو بائبل مقدس کے اندر ہمیں نظر آتا ہے کہ علیشا نے اس سے دونے معجزات کیے۔ جو کچھ اس نے مانگا تھا وہی اس کو ملا، اور یہ خداوند کا بڑا اس پر فضل و یہ فرما برداری کی وجہ سے تھا۔ پھر دعا کرنے سے، پھر خدا کے کلام کو پڑھنے سے، اور پھر ایک دوسرے کے ساتھ محبت رکھنے سے ہماری زندگی کے اندر برکت آتی ہے۔ اور برکت آنے کا یہ سبب ہے، اگر ہم ایسا کرتے ہیں اپنی زندگی کے اندر تو پھر ہمیں ضرور برکت ملے گی، اور اگر نہیں، پادری صاحب فرما برداری کے باعث برکت آتی ہے۔ ہاں جی، اب لعنت انسان کیسے لیتا ہے، اس تعلق سے آپ کیا ناظرین؟ ہاں جی، میں ناظرین کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر ہم دیکھیں لعنت جو ہے وہ بے سبب نہیں آتی۔ اگر ہم امثال کی کتاب پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں نظر آئے گا، ایک میں ورس آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہوں گا، امثال 26 باب اس کی دوسری آیت۔ اس کی دوسری آیت میں لکھا ہے، جس طرح گوریا آوارہ پھرتی اور ابابیل اڑتی رہتی ہے، اسی طرح بے سبب لعنت بے محل ہے۔ لعنت جو ہے وہ آنے کی کوئی وجہ ہے۔ بعض اوقات ہماری زندگی کے اندر نافرمانی ہوتی ہے، جیسے باغ عدن کے اندر آدم اور حوا نے نافرمانی کا گناہ کیا، تو پہلے وہ ایک بابرکت زندگی گزار رہے تھے۔ باغ عدن کے اندر وہ خوشحال تھے، ہر چیز ان کے پاس وافر مقدار میں تھی، اور جیسے ہی نافرمانی کا ان کی زندگی کے اندر گناہ آیا اور ان کو باہر نکال دیا گیا، اور ان کو پھر لعنت ملی۔ حوا کو بھی لعنت ملی، آدم کو بھی لعنت ملی، اور سانپ کے ذریعہ سے جو ابلیس نے ان کو بہکایا اس کو بھی لعنت ملی۔ تو یہاں پر ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ اگر ہم نافرمانی کرتے ہیں تو پھر ہماری زندگی کے اندر لعنت آ سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، پھر لعنت جادوگری کی وجہ سے بھی آ سکتی ہے، بت پرستی کی وجہ سے بھی آ سکتی ہے۔ بہت سارے لوگ بت پرستی کا گناہ اپنی زندگی کے اندر رکھتے ہیں۔ میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے جو اپنے گھروں میں دیے جلاتے ہیں، کسی پیروں فقیروں کو مانتے ہیں، اور ان کے لیے جو ہے وہ نظریں نیازیں دیگیں چڑھاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، درباروں پہ میلے لگتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا سبب ہے، جبکہ خدا کا کلام خروج کی کتاب میں 20ویں باب میں جب ہم احکامات کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا ہی کو سجدہ کرنا، تو کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا، نہ اس کو سجدہ کرنا، چاہے وہ اوپر آسمان پر یا نیچے زمین پر یا نیچے پانی کے اندر اگر کسی شخص کی شکل بنا کر تم اس کو پوچھتے ہو تو پھر اس کا مطلب ہے وہ ہماری زندگی کے اندر لعنت آ سکتی ہے۔ اور ایسے ہی لعنتیں آتی ہیں، لوگ ان باتوں کو نہیں سمجھتے۔ سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ لوگ جو ہیں ان کے باپ دادا، ٹھیک ہے، وہ بت پرستی کا گناہ ان کی زندگی میں تھا، اور اگر ہم کلام کو پڑھتے ہیں احکامات کو تو وہاں لکھا ہے کہ اس کی سزا 3 اور 4 پشت تک ملتی ہے۔ بے شک۔ ٹھیک ہے، اب ایک شخص جو آج کے دور میں یسوع مسیح کو قبول کر لیتا ہے، ٹھیک ہے، اور
یسوع مسیح کو قبول کرنے کے بعد اس کی زندگی میں برکت آنا شروع ہو گئی. لیکن اس لعنت کو جو اس کے باپ دادا سے اس کی زندگی میں چلی آ رہی ہے اس کو اس نے کینسل نہیں کیا. اس لیے ہم نے اس بات پر غور کرنی ہے کہ ہم نے اپنی زندگی میں اس لعنت کو کیسے ریموو کرنا ہے, کیسے ہم نے اس کو اپنی زندگی سے نکالنا ہے, کیونکہ وہ تو باپ دادا سے چلی آ رہی ہے. اور جو باپ دادا سے چلی آ رہی ہے, ہمیں اس بات کا علم نہیں کہ ہمارے باپ دادا وہ بت پرستی کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے. لیکن ہماری زندگی کے اندر جب کلام بیان کرتا ہے کہ تیسری اور چوتھی پشت تک باپ دادا کی بد کرداری کی ہمیں سزا ملتی ہے, تو پھر ہمیں اس لعنت کو پاک صلیب کے نیچے آ کر کینسل کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو پھر ہماری زندگی کے اندر یہ سبب ہے, یہ وجہ ہے کہ جب ہم بت پرستی کرتے ہیں, نافرمانی کرتے ہیں, جادوگری کرتے ہیں اور جادوگروں کے ہم دوست بن جاتے ہیں. بعض اوقات لوگ ان کے ساتھ دوستی کر لیتے ہیں, بے شک وہ جادو نہ کرتے ہوں لیکن ان کے دوست بھی جو ہیں وہ بھی لعنتی ہیں. کیونکہ جو یہ شگون نکالنے والوں کے, یا کلام یہ بیان کرتا ہے, سشنا کی کتاب میں لکھا ہے کہ اگر کوئی شگون نکالنے والوں کا دوست ہے یا جادوگروں کا دوست ہے وہ بھی ملعون ہے. تو اس لیے ہمیں اپنی زندگی کے اندر یہ لعنت جو ہے اس کو اپنی زندگی سے نکالنا ہے. ہاں, میں ایک ایگزامپل دوں گا. جیسے میں نے بتایا کہ ایک شخص اگر آج کے دور میں یسوع مسیح کو قبول کر لیتا ہے, جیسے ایک دیوار کے اندر ہال ہے, ٹھیک ہے, اب ایک ہال جو ہے وہ جیسے یسوع مسیح کو قبول کیا اس ہال سے برکت آنا شروع ہو گئی. لیکن اس ہال کو جو باپ دادا سے ہماری زندگی کے اندر ہے اس ہال کو ہم نے بند نہیں کیا, تو پھر برکت بھی آ رہی ہے اور لعنت بھی آ رہی ہے. جب وہ آپس میں دونوں ٹکراتی ہیں تو بکھر جاتی ہیں, ٹھیک ہے, لیکن ہم نے صرف برکت لینی ہے, لعنت نہیں لینی. پھر ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اس لعنت کے ہال کو یسوع کے پاک لہو سے بند کریں, اس کی پاک صلیب سے بند کریں, تاکہ صرف ہماری زندگی میں برکت ہی ہو, لعنت نہ ہو. یہ میں ناظرین کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں, اگر آپ کے باپ دادا بت پرستی کا گناہ کرتے رہے ہیں تو میں یہ ریکویسٹ کروں گا آپ خدا کے گھر میں جائیں, خدا کے خادم کے سامنے اقرار کریں اور اس لعنت کو جو باپ دادا سے آپ کی زندگی کے اندر چلی آ رہی ہے آپ اس کو یسوع کے نام سے کینسل کریں. اور یہ گھر کے سربراہ جو باپ ہیں جن کے پاس اختیار ہے برکت دینے کا, لعنت دینے کا, کیونکہ میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ برکت جو ہے وہ خدا نے اپنے بندوں کو دی. جیسے اس نے آدم کو برکت دی, ٹھیک ہے, پھر اگر آگے چلتے ہیں پھر ابراہیم کو برکت دی, پھر اسحاق کو برکت دی, اس نے آگے یعقوب کو برکت دی اور یعقوب نے آگے اپنے بیٹوں کو برکت دی. اور برکت دینے کے دو طریقے ہیں, ایک تو ہاتھ رکھ کر برکت دی جاتی ہے اور پھر زبان سے برکت دی جاتی ہے. سوری ٹو سے پادری صاحب, ہم یہیں سے کنٹینیو کریں گے. جی جی ناظرین, آپ بہت خوبصورت باتیں سن رہے ہیں برکت اور لعنت کے تعلق سے. مزید ہم آگے بڑھیں گے, یہاں پر وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا, اور لیں گے ایک شارٹ بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام پرفضل باتیں. تو ہم بات کر رہے تھے برکت اور لعنت کے تعلق سے, تو پادری صاحب وہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے. آگے آپ ناظرین کو کیا کہیں گے؟ میں یہ بتا رہا تھا, میں پیرنٹس کو بات یہ ٹرانسفر کر رہا تھا کہ جو باپ ہے اس کے پاس اختیار ہے اپنے بچوں کو برکت دینے کا بھی اور لعنت دینے کا بھی. سم ٹائم ہم اپنے منہ سے جو ہے وہ برکت دیتے ہیں اپنے بچوں کو, اور جب ہم اپنے منہ سے برکت کے الفاظ نکالیں گے کہ بیٹا خدا تجھے برکت دے, خدا تجھے سرفراز کرے یا تجھے ترقی دے, تو میں یہ ایمان رکھتا ہوں کہ اگر ایک باپ جو ایمانداری کی زندگی گزار رہا ہے اس کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ جو ہیں وہ اس بیٹے کے لیے بابرکت ہوں گے. جیسا اس کا باپ اس کو کہہ رہا ہے ویسے ہی اس کی زندگی کے اندر ہوگا. لیکن اگر وہی باپ اپنے بیٹے کو لعنت دے دیتا ہے, سم ٹائم ہم جانے انجانے میں بھی اپنے بچوں کو کہہ دیتے جا تو تے ساری عمر ہوندا رہے گا. اگر بچوں سے کوئی غلطی ہماری بچوں سے ہو جاتی ہے تو ہم غصے میں آ کر بچوں کو لعنت دے دیتے ہیں. لیکن آج یہ میرا پیغام ہے کہ ہم نے اپنے منہ سے صرف اور صرف برکت دینی ہے, ہم نے لعنت نہیں دینی, کیونکہ ہماری زبان میں اور ہمارے ہاتھوں میں اختیار ہے. ایک ماں باپ کے جیسے خدا باپ کے پاس اختیار ہے, وہی اختیار اس نے اپنے نبیوں پیغمبروں کو دیا.
پھر رسولوں کو دیا، پھر شاگردوں کو دیا، اور وہ اختیار آج خدا کے خادموں کے پاس اور باپ کے پاس ہے۔ تو اس لیے میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اگر ہم صرف اور صرف اپنے منہ سے برکت ہی نکالیں گے تو پھر ہمیں برکت ہی ملے گی، اور اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو پھر اوبویسلی جب ہم لعنت نکالیں گے تو ہمارے بچوں کے لیے لعنت ہوگی۔ تو پادری صاحب، بریک پر جانے سے پہلے ایک آپ بڑی خوبصورت مثال دے رہے تھے کہ ایلیا اور الیشا کے تعلق سے، تو میں چاہتا ہوں کہ اس وقت ہمیں بڑے شاگرد بھی اور استاد بھی واچ کر رہے ہیں، تو شاگردوں کے لیے کیا خاص آپ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ایلیا کی تابعداری الیشا نے کی، فرما برداری کی تو برکت اس کی زندگی میں آئی، تو میں چاہتا ہوں کہ خاص جو آپ پیغام دینا چاہتے شاگردوں کے تعلق سے آپ ضرور دیں۔ آج میں شکر گزار ہوں کہ خدا نے یہاں موقع دیا کہ آج لاکھوں لوگ اس پیغام کو سن رہے ہیں، تو یہ بڑی خاص بات پادری صاحب آپ نے کی ہے کہ شاگردوں کو کیا کرنا ہے۔ اکثر میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے شاگرد آتے ہیں لیکن ان میں سے وہی ٹھہرتے ہیں جو تابعدار ہوتے ہیں۔ اگر خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں پر ہم بات کریں تو خداوند یسوع مسیح کے بہت سارے شاگرد ہوئے، اور یسوع مسیح نے جب ان کے ساتھ اپنے مصلوبیت کی بات کی، روٹی دینے کی اور خون دینے کی بات کی، تو ان کو وہ باتیں ناگوار گزریں، ٹھیک ہے، اور بہت سارے شاگرد یسوع مسیح کو چھوڑ کر چلے گئے، لیکن 11 رسول جو تابعدار تھے انہوں نے یسوع مسیح کو نہیں چھوڑا۔ جب پطرس سے خداوند یسوع مسیح نے پوچھا کہ تم بھی مجھے چھوڑ کر چلے جانا چاہتے ہو، تو اس نے کہا اے خداوند ہم کہاں جائیں، زندگی اور زندگی کی باتیں تو تیرے پاس ہیں۔ ایک اچھا شاگرد وہ ہے جو اپنے استاد کا ہمیشہ تابعدار اور فرما بردار رہتا ہے، وہ قبر تک چاہے وہ بوڑھا بھی ہو جائے، وہ خود استاد کیوں نہ بن جائے، وہ اپنے استاد کا شاگرد ہی رہتا ہے۔ یہ ایک میرے شاگردوں کے لیے پیغام ہے کہ جو ایک اچھے شاگرد ہیں وہ ہمیشہ اپنے استادوں کے تابعدار رہیں، فرما بردار رہیں، اور ان کے زندگی کا جو ان کی زندگی میں دیکھتے ہیں اس زندگی کو اپنائیں، کیونکہ ایک استاد جب ایک شاگرد بولتا ہے تو وہ اس کا استاد اس میں سے نظر آنا چاہیے، یہ نہیں کہ وہ اپنی طور پر کہے کہ نہیں میں سب کچھ ہوں، نہیں، بلکہ اس کو اپنے استاد کو پریزنٹ کرنا ہے، یہ بتانا ہے کہ اس کے استاد جو ہے وہ اس کے اندر سے بول رہا ہو، نظر آ رہا ہو لوگوں کو، ہاں یار یہ فلاں استاد سے پڑھا ہوا ہے اور بڑی اچھی تعلیم دی ہوئی ہے اس کو، تو پھر وہ ایک اچھا شاگرد ہے۔ آمین۔ تو پادری صاحب، برکت اور لعنت پر ہم بات کر رہے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ جب برکت انسان ریسیو کرتا ہے تو اچھا ہے کہ برکت ٹرانسفر بھی ہونی چاہیے، بالکل ہونی اس چاہیے۔ کی کیا وجہ ہے؟ اور دوسرے نمبر پر لعنت پر ہم بات کر رہے ہیں، جب لعنت آتی ہے تو اس کو ہم کیسے زندگی سے نکال سکتے ہیں؟ اس تعلق سے آپ کیا کہیں گے؟ میں بتانا چاہتا ہوں، میں ایک ایگزامپل دوں گا اسحاق کی۔ اسحاق جب بوڑھا ہو گیا، اس کی آنکھیں دھندلا گئیں، تو اس نے نا اپنے بیٹے عیساؤ سے کہا کہ میرے لیے شکار مار کر لا، میں اسے کھاؤں، ٹھیک ہے، اور میں پھر تجھے برکت دوں۔ اب وہاں پر ایک باپ اپنے بیٹے کو برکت دے رہا ہے، ٹھیک ہے، اور جب عیساؤ لینے گیا، شکار مارنے کے لیے گیا، اور اسحاق کی بیوی سن رہی تھی، اس نے وہ چاہتی تھی کہ یعقوب کو برکت ملے، اس نے کیا کیا، جلدی سے وہاں سے یہ ایک بکری کا بچہ لیا اور اس کو ذبح کیا، کھانا بنایا، اور جو کہ عیساؤ کے جسم پر بال تھے، ٹھیک ہے، اور اس کی آنکھیں دھندلا گئی تھیں، اس لیے وہ بالوں سے چیک کرتا تھا کہ یہ میرا بڑا بیٹا ہے اور یہ چھوٹا ہے، تو اس نے کیا کیا، اسی اون سے جو بکرا ذبح کیا گیا یا جو بھی، تو اس کو نا بازوؤں پہ لپیٹ دیا گیا، اور کھانا بنا کر یعقوب جو ہے وہ اپنے باپ کے پاس لے گیا۔ اب وہاں پر باپ جو ہے وہ اپنے بیٹے کو برکت دے رہا ہے۔ اگر ہم پیدائش کی کتاب 27واں باب پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں، میں چاہتا ہوں کہ وہ میں حوالہ پڑھ دوں کہ کیا اس نے اپنے بیٹے کو جو ہے وہ برکت دی۔ پیدائش کی کتاب اس کا 27واں باب ہم دیکھیں گے، اور اس میں بتانا چاہتا ہوں کہ وہ کیا برکت جو اسحاق نے یعقوب کو دی جب وہ اس کے پاس کھانا لے کر گیا۔ اس نے پاس جا کر 27ویں باب کی 27ویں آیت میں دیکھوں گا، اس نے پاس جا کر اسے چوما
तब उसने उसके लिबास की खुशबू पाई और उसे दुआ देकर कहा, देखो मेरे बेटे की महक उस खेत की महक की मानद है जिसे खुदावंद ने बरकत दी हो। खुदा आसमान की ओस और जमीन की फरबी और बहुत सा अनाज और मैं तुझे बख्शे, कौमें तेरी खिदमत करें और कबीले तेरे सामने झुकें, तू अपने भाइयों का सरदार हो और तेरी मां के बेटे तेरे आगे झुकें। जो तुझ पर लानत करे वो खुद लानती हो और जो तुझे दुआ दे वो बरकत पाए। आमीन। यहां पर खुदावंद का बंदा इसहाक यकूब को यह बरकत दे रहा है। और मैं यहां पर यह बात बताना चाहता हूं कि जब बरकत दी जाती है तो फिर उसको रिवर्स करना बड़ा मुश्किल है। यही बरकत जब ईसाऊ आया तो उसने भी मांगने की कोशिश की, तो इसहाक उसे कहता है कि जो बरकत मैंने तेरे भाई को दे दी है अब वो मैं तुझे नहीं दे सकता, जो कुछ मेरे पास बाकी है वो मैं तुझे देता हूं। उसने कहा कि तू उसका अब जो है वो गुलाम बनेगा अपने भाई का, यकूब का। ठीक है, तो यहां पर यह भी बात बड़ी गौरतलब है कि जब बरकत या लानत मुंह से निकलती है तो फिर उसको रिवर्स करना बड़ा मुश्किल है। यहां पर इसहाक ने जब बरकत उसको दे दी तो वो बरकत जो यकूब को मिल गई वो ईसाऊ को वो नहीं दे सका। ठीक है, और लानत जो है वो मैं बताना चाहता हूं कि यकूब की मिसाल दूंगा। यकूब जब अपने मामू लाबन के पास से निकल आया तो उसकी बीवी राखल ने अपने बाप की मूर्तियां चुरा ली, मूर्तियां चुराई, और चूंकि वो प्रेग्नेंट थी इस वजह से वो जिस ऊंट पर बैठी उसने उसके नीचे, गद्दी के नीचे वो मूर्तियां रख लीं, और लाबन पीछा करता हुआ यकूब के पीछे आया और आकर उसे कहता है कि तुमने मेरी मूर्तियां चुरा ली हैं। अब यकूब चूंकि खुदा का बंदा था, बाबरकत था, उसके मुंह से निकले हुए अल्फाज वापस नहीं आ सकते थे। तो वहां पर यकूब ने एक बात कही कि जिसने तेरी मूर्तियां चुराई वो जीता ना बचे, वो जीता ना बचे। अब मूर्तियां तो उसकी अपनी बीवी के पास थी, उसने चुराई। अब जब राखल के बिन्यामीन पैदा हुआ तो राखल मर गई। जो बात यकूब के मुंह से निकली थी वो बात पूरी हुई, क्योंकि उसने उसके कहा था कि जिस शख्स ने तेरी मूर्तियां जो हैं वो चुराई हैं वो जीता ना बचे। तो ये बड़ी एक खास बात थी कि यहां पर हम इस बात को देखते हैं कि जब बरकत और लानत मुंह से निकल जाती है तो फिर उसको रिवर्स करना बड़ा मुश्किल होता है। इसलिए हमें इस बात पर बड़ी गौर करनी है कि हमने किस तरह से बरकत को अपनी जिंदगी में लेना है, लानत को नहीं लेना। क्योंकि लानत अगर आपकी जिंदगी में आ जाए तो फिर आपको बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, तकलीफों का, बीमारियों का, तंगियों का। तो इसलिए हमें बरकत का वारिस बनना है, लानत का नहीं। तो पादरी साहब, हम किस तरह जज कर सकते हैं कि एक शख्स के पास बरकत है और दूसरे के पास लानत है? कौन सी अलामात हैं, किस तरह हम देख सकते हैं कि फलां शख्स के पास बरकत है और फलां के पास लानत है? इसके बारे में अकॉर्डिंग टू द बाइबल आप क्या नाजरीन को कहेंगे? सर, मैं इसके बारे में बताना चाहता हूँ, हमें इस जज करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। जो शख्स बाबरकत है वो वैसे ही नज़र आ जाता है, उसको जज करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। क्यों? क्योंकि उसकी गुफ्तगू में बरकत है, उसके बोलने में बरकत है, उसके उठने बैठने में बरकत है। वो जहां कहीं भी जाता है, जहां बैठता है, जहां पर वो अपना कदम रखता है, वहां पर खुदा की बरकत आना शुरू हो जाती है। मैं एक अकॉर्डिंग टू बाइबल आपको एग्जांपल दूंगा यशवा की। खुदावंद ने उसे कहा कि जहां कहीं तेरे पांव का तलवा टिकेगा वो जगह मैं तुझे दे दूंगा। क्यों? क्योंकि उसकी जिंदगी के अंदर मूसा की ताबेदारी, फरमा बरदारी और खुदा के साथ बड़ा वफादार था। वो हर हालात में हमेशा उसने खुदा पर तवक्कल किया, भरोसा किया कि खुदा सब कुछ कर सकता है, उसके नजदीक कोई चीज नामुमकिन नहीं है। तो इसलिए हमें बरकत को जज करने की जरूरत नहीं पड़ती, बल्कि बरकत हमारी जिंदगी से नजर आना शुरू हो जाती है। हम हर काम में बरकत पाते हैं।
चाहे कोई कारोबार करते हैं। मैं सिर्फ जिस्मानी या रूहानी बातों चीज़ों की बात नहीं कर रहा, मैं चाहता हूं दोनों तरह किसी की बरकत होनी चाहिए। अगर एक शख्स रूहानी तौर पर बड़ा अच्छा है लेकिन उसके पास कुछ भी नहीं है, तो फिर इसका मतलब उसकी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं कोई कमी है। क्योंकि अगर वो रूहानी तौर पर कहता है ईमान होना चाहिए, ईमान होना चाहिए, तो उसकी अपनी ज़िंदगी में ईमान नहीं है, जो अगर उसको कोई चीज़ ही नहीं मिली उसके ईमान के मुताबिक, तो फिर इसका मतलब उसकी ज़िंदगी में कहीं ना कोई लानत है। तो बरकत दोनों तरह से हैं, जिस्मानी बरकतें भी हैं और रूहानी बरकतें भी हैं। अगर एक रूहानी बरकत रखनी है तो जिस्मानी बरकत भी हमारे पास होनी चाहिए, ताकि हम गवाही दे सकें कि हाँ, खुदा पर ईमान रखने से मुझे ये चीज़ मिल सकती है। आमीन। थैंक यू वेरी मच पादरी साहब। तो नाजरीन, आपने आज सुना है बरकत और लानत के ताल्लुक से, तो खुदा के खादिम ने बड़ी खूबसूरत बातें बताई हैं कि बरकत हम कैसे रिसीव कर सकते हैं और लानत को कैसे लेते हैं। जब आप अपने बड़ों की या उस्तादों की, पासबानों की ताबेदारी में वक्त गुजारेंगे, जिस तरह एलिया और अलीशा के बारे में उन्होंने बताया, अलीशा ताबेदार था तो हम देखते हैं अलीशा की ज़िंदगी में बरकत आई, और इसी तरह यशवा मूसा का ताबेदार था और खुदा के साथ फर्मा बरदार था, उसकी ज़िंदगी में बरकत आई। और जब हम नाफरमानी करते हैं और नाफरमानी के सबब से हमारी ज़िंदगी कर्ज के नीचे, लानत के नीचे भी आ सकती है, और खुदा ने हमें बरकत का वारिस ठहराया है, और हमेशा हमारे मुंह से बरक़ात की बातें निकलनी चाहिए, पुरफज़ल बातें निकलनी चाहिए, ताकि जब हम बोलते हैं तो रूहुल कुद्स से भीगे हुए लफ्ज़ निकलें, दूसरों की ज़िंदगी में वो इत्मीनान की दौलत पैदा करें। आप फरमाबरदार रहेंगे तो बरकत पाएंगे। तो याद रखें, खुदा हमें बरकत देना चाहता है, बरकत लेना चाहते हैं तो वफ़ादारी और ताबेदारी में ज़िंदगी बसर करें। तो नाज़रीन, यहाँ पर वक्त ख़त्म हुआ चाहता है, लेंगे आपसे इजाज़त। गॉड ब्लेस यू ऑल। पाकिस्तान जिंदाबाद।